السلام عليكم ايفور ويمر قال لي شيكاغو تمام غير تيجي لي غير عندي برا برا ملك حسين تو سالي لي يوتيوب شانل ملك حسين بلوغ تے میرا تو انا نئے نئے ویڈیو شروع کرنا پے تے اسا کرنا پے بسم اللہ کا بلاگ شو اگر تو بلنگ دے بٹن دے بیک کرنا دے فالو کرنا دے کیتا سبسکرائب کرنا دے کیتا والا کرو سبسکرائب نہ کروں نے میں ویڈیو شروع اے ویور اے دیکھو کباڑے نال لڑیا ہے دیکھو پرانے گاڑی بابا کیا گاڑی تیار تھی پندرہ گاڑی کلچ یہ بھی دیکھو پرانی گاڑیاں ماشاء اللہ تیار کرنے شوقین بندے چیک کرو ماشاء اللہ جی پھر ٹرون آیا تو غریب بندے بھی ہے بھی سر پھر نہ ٹرنا ہوا تو ویسے ٹھیک ہے ویڈیو گیم مال کرتا پھر میں شور شرابا شروع پارکنگ ایک بار آیا پتا ہوں جلد پہ اپنے لاری کنے ایک بار شاپنگ وغیرہ کی ایپل اسٹار کوم وغیرہ تو ہوں میرے کو اپنی گاڑی لاری کنے ایک بار یہ لاری کھڑی ہے آپ گاڑی چیک کی تھی اسے ویور ہوں میں پیوں اگی آئی سب کچھ آؤں ویور کھانے کا آخیا سے سلیم بھائی کو کھانا تیار کرنا تھا سلیم بھائی کیا ہے بھجن تو آنکھوں خیر ہے خیر ہے بھجن تو تھوڑا وہ کیا ہے بات ڈالے ہیں بھجن بھائی جان دیکھو ماشاء اللہ کھانا تیار ہے ریڈی ہے سلیم ایک کھانا میرا تیار تھا پہ روٹی بننی پی روٹی کھا تو پہلا جڑا جا فنکشن وغیرہ کر ہاں جی کیا ہے یہ بھائی جان یہ پیس ہے یہ بھنڈی تو مرچن ہوئے کدو گنے سلاد کمنٹ کرو نہ کھا جن جی نے تھیٹر کا گزارا کیا سے پر سامنے گیا سے پرسٹار جی ادھر آ گیا سے ٹائم چھ بجے لگیا مزید لوگ بتا چکا اب جی ساری ویڈیو چنگی لگی ہو سارے چینل سبسکرائب کرو سو چل ہے بٹن دے سو بڑا مل رہا سننے میں ویڈیو نال ان شاء اللہ کامنٹ کرنا ضروری ہے لائک کیا کرو فالو کیا کرو اور ڈرامے کی تعاون کی سخت اور زیادہ ضرورت ہے لائک کیا کرو سبسکرائب کیا کرو شیئر کیا کرو بڑا مل رہا سن ان شاء اللہ میں ویڈیو نال تب ٹیک کیئر اجازت دیو اللہ حافظ